اسپا جیسی کوئی رانی نہیں بنی جو اس بادشاہ کو اپنا غلام بنا سکے. زندگی بڑی عجیب ہے دادا, ایسے کھیل کھیلتی ہے, آپ کو خاموش کر دیتی ہے. آج قسمت بولی ہے صرف آج جیت کے دکھاؤ رکھے بتری ہے عزت ہے زندگی کی ریس ہے غلام لگا کے لوہڑا پاگل ہے چلے تو کسرنا چھوڑ کدی ماری یاد آیا تو فون ملا لیے نمبر وہ چلتا پاؤ گا اور فون نہیں ملا نا ڈمکرا نواز سراری سمارتا پاؤ گا. لائف میں تمہیں اکیلے ہی آگے بڑھنا ہے.